السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو نیو ولاگ ہونڈائی ایمسٹرڈ۔ تو اس کا ہم چینج کر رہے ہیں کور وال، ہیڈ گیسکٹ۔ گاڑی ٹمپریچر اوور ہیٹ اپ ہو گئی تھی، تو ابھی ہم نے ہیڈ فیس کروایا اور گیسکٹ چینج کیے۔ اب اس کا ٹائمنگ ہے، یہ اس کے نشان ہے ٹائمنگ کے، یہ ادھر ہے اور یہ نیچے ہوگا، یہ والا یہ اس کے ٹائمنگ کے نشان ہے۔ یہ چین کے اوپر بھی اس کے نشان آتے ہیں، تو میں نے کہا بھائی کو تھوڑا سا ویو کرواتے ہیں۔ اور اس کا جو آئل پمپ ہے وہ پلیٹ کے اندر ہی لگا ہوتا ہے، ابھی یہ پلیٹ صاف کر کے اس کو لگائیں گے انشاءاللہ، گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے میں انشاءاللہ ہم گاڑی سٹارٹ کریں گے۔ تو کیسی لگی ویڈیو لائک کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔